جے این یو کیمپس میں اس وقت ہم موجود ہیں اور آپ کو دکھا دیں گے کس طریقے سے یہاں پر جو ہے آپ کو دیکھیں پولیس کا جو ہے وہ یہاں پر پہنچ رہے ہیں لگاتار جو ہے مین گیٹ آپ دیکھ سکتے ہیں جو جے این یو کیمپس کا یہ بند کر دیا گیا ہے اور یہاں پر جس طریقے سے جو پولیس کے ادھکاری ہیں لگاتار یہاں پہنچے ہیں اور جو ایک شکایت دی گئی تھی کہ یہاں پر سے چھاتروں کی طرف سے اس کے بعد پولیس نے جو ہے آپ کو دکھا دیں کہ اس سمے جو کیمپس کا مین گیٹ ہے وہ بند کر دیا گیا ہے جو چھاتر ہے وہ گھائل ہوئے تھے اس کے باوجود اب چھاتر جو ہے یہاں پر پہنچے ہوئے ہیں اور گیٹ کو دیکھنا ہوگا کہ کھولا جائے گا کہ نہیں کھولا جائے گا لیکن جس طریقے سے 5 جنوری کو ہاسٹل کے اندر جو مار پیٹ ہوتی ہے جے این یو کیمپس کے اندر کیونکہ سب سے زیادہ سابرمتی ہاسٹل جو ہے اس کو نشانہ بنایا گیا تھا وہاں پر توڑ پھوڑ کری جاتی ہے کئی گاڑیوں کے اندر جو ہے توڑ پھوڑ کری جاتی ہے ساتھ ہی ساتھ کئی جو چھاتر ہیں وہ گھائل ہوئے تھے لیکن اس کے باوجود یہاں پر جس طریقے سے جو چھاتروں کا آروپ ہے کہ باہر سے جو چھاتر ہیں وہ یہاں پر آئے تھے لیکن کس طریقے سے ان کی انٹری ہوئی یہ دیکھنے والی بات ہے اسی سب چیز کے لیے آپ کو دکھاؤں یہ جو سی سی ٹی وی ہے سی سی ٹی وی جو جگہ جگہ پر جو لگے تھے ان سی سی ٹی وی کے فوٹیج کو دلی پولیس نے لیا ہے اور پورے معاملے پر جو کرائم برانچ وہ دیکھ رہی ہے اور جلد ہی اس میں بتایا جا رہا ہے کہ جو بھی آروپی چھاتر ہوں گے ان کی گرفتاری کری جائے گی لیکن جس طریقے سے جے این یو کیمپس کی اگر بات کی جائے تو میں آپ کو دکھاؤں کہ جو گیٹ ہے مین گیٹ یہاں پر سیکورٹی گارڈ بیٹھتے ہیں باقاعدہ جو بھی چھاتر چاہے کوئی آؤٹ سائڈر کوئی بھی یہاں جاتا ہے اس کو یہاں پر انٹری کرنی پڑتی ہے اس کے بعد اندر سے اگر جب جس سے وہ ملنے جا رہا اس کے دوارا اگر جب کسی کو بلایا جاتا ہے تب بھی وہ اندر جا سکتا ہے نہیں تو انتھا وہ اندر نہیں جا سکتا لیکن جس طریقے سے اگر 5 جنوری کی بات کی جائے جواہر لال نہرو یونیورسٹی جو کہ دیش کی سب سے بڑی یونیورسٹی ہے وہاں پر اس طریقے کا جب ماحول ہوا اس سے کہیں نہ کہیں جو چھاتر کے اب جو پریجن ہیں وہ دہشت میں ضرور ہیں کیونکہ وہ لگاتار لوگ فون کر رہے ہیں اپنے بچوں کو ان سے لگاتار ان کا حال چال ہے وہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں ساتھ ہی ساتھ جو اب چھاتر ہیں کچھ چھاتر ہیں یہاں سے اپنے گھر کو بھی جا رہے ہیں کیونکہ پچھلے کئی دنوں سے آپ کو بتا رہے ہیں جے این یو کیمپس جو ہے پڑھے نہیں چلے اور اس وقت اب یہاں پر جو مین گیٹ ہے یہاں پر پولیس جو ہے پوری طریقے سے تعینات ہے اور لگاتار جو چھاتر ہیں ان سے جو پولیس کے ادھکاری ہیں وہ مل رہے ہیں کیونکہ جو لوگ تھے نقاب پوش ان کی اب جانکاری جٹانے کی کوشش کری جا رہی ہے کہ وہ لوگ کون تھے اور اب سی سی ٹی وی کے آدھار پر دلی پولیس جلدی دعویٰ کرے کہ ان آروپیوں کو گرفتار کیا جائے گا دلی سے کیمرہ پرسن گورو سنگھ کے ساتھ راکیش سونی پنجاب کے سی ٹی وی